आओ आज मैं तुम्हें 1400 साल पहले अरब के एक शख्स का वाक़या सुनाता हूँ जिसने 360 बच्चियों को मुल खरीदा। 360 बच्चियों को मुल खरीद के उनकी देखभाल की, उनकी परवरिश की, उन्हें अच्छा खिलाया, अच्छा पिलाया। जब मेरे रसूल करीम को उसकी इस खिदमत का पता चला तो मेरे करीम नबी ने उसे एक ऐसा जुमला इरशाद फरमाया, अगर आप औलाद वाले हैं, साहिब औलाद हैं, अगर आपको अल्लाह ताला ने बेटी जैसी रहमत से नवाजा है तो आप उस एक जुमले को एक बार सुने, कसम से जान में जान आ जाएगी। एक बार ये दर्दनाक वाक़या ज़रूर सुने। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक शख्स आया, कलीमा पढ़कर मुसलमान हो गया। एक शख्स आया, कलीमा पढ़कर ईमान जैसी दौलत हासिल करने के बाद, इस्लाम जैसी दौलत हासिल करने के बाद ये शख्स मुसलमान हो गया। नबी करीम के सामने बैठा है। मुसलमान होने के बाद इसने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह मैं कुछ पूछना चाहता हूँ, मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ। जनाब रसूल करीम ने फरमाया, पूछिए, क्या पूछना चाहते हो? उसने कहा, या रसूलल्लाह मेरा सवाल ये है कि ज़माना जाहिलियत में, मतलब कि कलीमा पढ़ने से पहले पहले, आपकी आमद से पहले पहले हमने जो नेकियां की, हमने जो अच्छे काम की, ज़माना जाहिलियत में आपकी आमद से पहले पहले, मुसलमान होने से पहले पहले हमने जो नेकियां की हैं, क्या उसका भी हमें अजर मिलेगा या मिला होगा या नहीं मिला होगा? अगर नहीं मिला होगा तो फिर मिलेगा या नहीं मिलेगा? ये सवाल तो बड़ा ही अहम है कि ज़माना जाहिलियत में हमने जो नेकियां की, अच्छे अमाल किए, बताइए उन नेकियों का हमें अजर मिलेगा या नहीं मिलेगा? ये सुनकर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराने लगे। मुस्कुरा कर मेरे करीम नबी ने फरमाया तू बता कि तूने अपनी ज़िंदगी में कौन सी ऐसी नेकियां की हैं कि जिसका बदला लेना चाहता है तू, जिन नेकियों का अजर मांगना चाहता है? उसने कहा, हुजूर और ज़्यादा नेकियां तो मैंने नहीं की, बस एक नेकी ऐसी है जो मुझे याद है, भूलेगी नहीं। मेरे करीम नबी ने फरमाया, उस नेकी से मैं आगाह होना चाहता हूँ। अपनी ज़िंदगी का वाक़या सुनो, अपनी ज़िंदगी की कहानी सुनो। अब उस सहाबी ने, कलीमा पढ़ने वाले शख्स ने कहा, या रसूलल्लाह मेरी ज़िंदगी का एक दर्द भरा वाक़या है। जब जब वो वाक़या मेरी आंखों के सामने गुजरता है तो मेरी आंखें छम छम बरसने लगती हैं। मेरे करीम नबी ने फरमाया, मुझे अपने वाक़े से आगाह करो, मुझे उस नेकी के बारे में बताओ जिसकी तुम अल्लाह से जज़ा लेना चाहते हो। उस शख्स ने कहा, या रसूलल्लाह मेरे 2 ऊँट गुम हो गए। 2 ऊँट गुम हो गए। उन 2 ऊँटों की तलाशी के लिए मैं तीसरे ऊँट पर बैठा घर से बाहर निकल पड़ा। 2 ऊँटों को तलाश करने के लिए मैं चलता चलता जंगल की दूसरी तरफ पहुंचा, जहां सहराई इलाका था, मैदानी इलाका था। वहां मैंने देखा कि एक शख्स जानवर चरा रहा है और मेरे वो 2 ऊँट जो गुम हो गए थे वो उन जानवरों के साथ चर रहे हैं। मैं उस शख्स के पास गया, मैंने कहा, ये जो 2 ऊँट चर रहे हैं ये तो मेरे हैं। उसने कहा, भैया ये तो चरते चरते मेरे जानवरों के साथ मिल गए, अगर तुम्हारे ऊँट हैं तो ले जाओ। थोड़ी देर के लिए मैं वहाँ रुका तो उस शख्स ने मुझे पानी पिलाया, साथ में 2-4 खजूरें खिलाई। 2-4 खजूरें खिला देने के बाद बिल्कुल करीब ही उसका घर था, छोटी सी झोंपड़ी थी। उसके घर के अंदर से बच्चे के रोने की आवाज़ आई, बच्चे के रोने की आवाज़ आई, चीखने की आवाज़ आई। आवाज़ सुनते ही इस पानी पिलाने वाले, खजूरें खिलाने वाले, जानवरों को चराने वाले शख्स ने मुझे कहा, बताओ मेरे घर में बेटा हुआ है या बेटी हुई? बताओ मेरे घर में बेटा पैदा हुआ है या बेटी पैदा हुई है? तो मैंने कहा, भाई अगर बेटा पैदा हुआ है तो क्या करोगे? अगर बेटी पैदा हुई है तो क्या करोगे? तो उसने कहा, अगर बेटा पैदा हुआ तो मैं फख्र करूंगा, क्योंकि बेटा मेरे खानदान का नाम रोशन करेगा। अगर बेटा पैदा हुआ है मैं फख्र करूंगा, गली मोहल्ले में सर उठा के चलूंगा, फख्र से मेरा सर बुलंद हो जाएगा और मेरी वजह से मेरे खानदान वालों का सर भी बुलंद हो जाएगा। उसने कहा, अगर बेटी पैदा हुई तो क्या करोगे? उसने कहा, अगर मेरी बेटी पैदा हुई है
تو میں بیٹی کو زندہ دفن کر دوں، بیٹی کو زندہ دفن کر دوں گا۔ اگر نہیں کروں گا تو لوگ مجھے کہیں گے دنیا کا سب سے بڑا بدبخت انسان ہے، دنیا کا سب سے بڑا بدقسمت انسان ہے۔ لوگ میری طرف دیکھ کے اشارہ کریں گے یہی وہ بدبخت ہے، یہی وہ بدقسمت ہے جس کے گھر میں بیٹی نے جنم دیا ہے۔ پھر معاشرے میں میری ناک کٹ جائے گی، پھر میں معاشرے کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہوں گا۔ اگر میں بیٹی زندہ دفن نہیں کروں گا تو پھر میں اپنے خاندان والوں کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہوں گا۔ پھر میں گلی محلے میں سر جھکا کے چلوں گا، سر اٹھا کے نہیں چلوں گا۔ پیدا ہونے والی بیٹی میری عزت والی پگڑی خاک میں ملا کے رکھ دی، اور اگر میں بیٹی کو زندہ دفن کر دیتا ہوں تو پھر لوگ میری تعریف کریں گے کتنا غیرت مند انسان ہے یہ جس نے اپنی بیٹی کو زندہ دفن کر دیا۔ کہتا ہے یا رسول اللہ، جیسے ہی میں نے اس کے منہ سے یہ جملہ سنا کہ اگر بیٹی پیدا ہوئی تو میں بیٹی کو زندہ دفن کر دوں گا، یا رسول اللہ یہ سنتے ہی میرا دل بھر آیا۔ اللہ اکبر، میرا دل بھر آیا، میں رونے لگا۔ میں نے کہا چلو جاؤ پھر پتہ کرو بیٹی پیدا ہوئی ہے یا بیٹا پیدا ہوا۔ وہ اپنے گھر گیا، واپسی آیا، کہنے لگا بڑی بدقسمتی سے، بڑی بدبختی سے مجھے کہنا پڑ رہا ہے، افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ میرے گھر میں بیٹی نے جنم دیا۔ میں نے کہا پھر اس طرح کرو، بیٹی کو مارو نہیں، بیٹی کو زندہ دفن مت کرو، بیٹی کو میرے حوالے کرو، میں تمہاری بیٹی پالوں گا، اپنی بیٹی سمجھ کے اسے پالوں گا۔ اس نے کہا بیٹی تو دے دوں گا، یہ بتاؤ بدلے میں مجھے کیا دو گے؟ میں نے کہا میں تمہیں 1 اونٹ دوں گا۔ کہا نہیں، 1 اونٹ نہیں لوں گا اس کے بدلے۔ میں نے کہا 2 اونٹ دوں گا۔ کہا جس اونٹ پہ سوار ہو کر آئے ہو وہ بھی اگر ساتھ دو، 3 اونٹ دیتے ہو تو میں اپنی بیٹی تجھے دے دیتا ہوں۔ یا رسول اللہ، اس کی بیٹی پر مجھے ترس آ رہا تھا، میرا دل بھر آیا تھا، میرا کلیجہ منہ کو آ گیا تھا۔ اگر میں اس کی بیٹی نہیں خریدوں گا تو یہ بیٹی کو زندہ دفن کر دے گا، اگر اس نے بیٹی کو زندہ دفن کر دیا تو کہیں قیامت قائم نہ ہو جائے، کہیں قیامت کی ضد میں میں بھی نہ آ جاؤں۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ، میں نے اسے 3 اونٹ دے دی۔ اس کی ننھی منی سی بیٹی کو لے کر میں اپنے گھر آیا، کنیز کے حوالے کر دی، لونڈی کے حوالے کر دی۔ میں نے کہا صبح شام تو نے اسے دودھ پلانا ہے اور اس کی خوب دیکھ بھال کرنی۔ یا رسول اللہ، وہ چھوٹی سی ننھی منی بیٹی تھوڑی بڑی ہوئی تو وہ اپنے ہاتھوں سے میری داڑھی کے بالوں سے کھیلتی تھی، میں اسے سینے سے لگاتا تھا، وہ کبھی میرے ہاتھ چوم رہی ہے، کبھی میرے پیر چوم رہی ہے، کبھی میرا ماتھا چوم رہی ہے۔ مجھ سے اس قدر محبت کرتی تھی کہ ٹوٹ کے محبت کرنے لگی۔ وہ میرے بغیر رات کو سوتی نہیں تھی، وہ میرے بغیر پوری رات جاگتی رہتی تھی کہ میرا ابو کہاں چلا گیا ہے، میرا ابو کہاں چلا گیا۔ وہ میری داڑھی کے ساتھ بڑے پیار سے کھیلتی تھی، اپنے ننھے منھے ہاتھ چھوٹی چھوٹی انگلیاں ڈالتی تھی تو مجھے بڑا ہی سکون آتا تھا۔ یا رسول اللہ، پھر کیا ہوا؟ مجھے چسکا لگ گیا کہ اس کام میں تو سکون ہی سکون ہے، اس عمل میں تو سکون ہی سکون ہے، قرار ہی قرار ہے۔ میرا دل ہر وقت بے قرار رہتا تھا، اب مجھے سکون ہونے لگا ہے۔ میں ہر وقت بے سکون رہتا تھا، اب مجھے قرار ملنے لگا ہے۔ یا رسول اللہ، مجھے چسکا لگ گیا۔ اب میں گھر سے باہر نکلا، وہ قبیلہ ڈھونڈنے لگا جس قبیلے کے لوگ اپنی بچیوں کو زندہ دفن کرتے تھے۔ یا رسول اللہ، پھر کیا ہوا؟ میں 3 اونٹ دیتا گیا، ان سے ان کی بچیاں خریدتا گیا۔ وہ قبیلہ جس قبیلے کے لوگ اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیتے تھے، میں ان کو 3 اونٹ دیتا، وہ بدلے میں اپنی بیٹی مجھے دے دیتے، ننھی منھی بیٹی میرے حوالے کر دیتے۔ 3 اونٹ دیتا گیا، ان کی بیٹیاں خریدتا گیا۔ حضور، میں نے 360 بچیاں خریدی، 360 بچیاں خریدی ہیں، اور آج بھی میری حویلی کے اندر 360 بچیاں موجود ہیں۔ ان کی اچھی سی اچھی دیکھ بھال ہو رہی ہے، ان کو اچھا سا اچھا کھلایا جا رہا ہے، پلایا جا رہا ہے، اور اس چیز کو میں بڑا فخر سمجھتا ہوں، اور خدا پاک کا لاکھ شکر ادا کرتا ہوں کہ یا اللہ، جو تو اس کام میں مزہ ہے اور کسی کام میں مزہ نہیں ہے۔ یا رسول اللہ، میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو میں نے کام کیا ہے، 360 بچیوں کو موت سے بچایا ہے، 360 بچیوں کو زندہ دفن کرنے سے بچایا ہے، ان کو پناہ دی ہے، ان کو اپنی بچیاں سمجھ کر میں انہیں اچھا کھلا رہا ہوں، اچھا پلا رہا ہوں۔ مجھے بتاؤ اس نیکی کا مجھے ثواب ملے گا یا نہیں ملے گا؟ اس عمل کی جزا لینا چاہتا ہوں،
مجھے اس عمل کی جزا میرا اللہ دے گا یا نہیں دے گا، جبکہ اس وقت میں نے کلمہ نہیں پڑھا ہوا تھا۔ یہ سن کر میرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں چھم چھم برسنے لگی۔ میرے کریم نبی رو بھی رہے تھے۔ روتے روتے میرے کریم نبی نے فرمایا، او صحابی ادھر میرے قریب آنا، میرے سینے کے ساتھ اپنا سینہ لگانا، اپنی پیشانی میری طرف کر، میں تیری پیشانی کو چومنا چاہتا ہوں۔ جن ہاتھوں سے تو 360